नौशहरा वर्का वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की हिदायत पर ज़ख़ीरा अंदोज़ों के एक्शन। असिस्टेंट डायरेक्टर ज़राअत तोसीन और शहरों वर्का के तत्ले आली ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ सख्त एक्शन ले लिया गया। असिस्टेंट डायरेक्टर ज़राअत तोसीन मोहम्मद यूसुफ चौधरी स्पेशल मजिस्ट्रेट की हमरा राना शबीर और राना साकिब भी थे। ततलियाली के मुनके रोड पर सुफियान मुज़फ़्फ़र के गोदाम पर छापा मारकर 2000 चीनी के बैग बरामद कर लिए गए। स्पेशल मजिस्ट्रेट मोहम्मद यूसुफ चौधरी ने गोदाम को सील कर दिया। खबर शामिल करते हैं चिंगोर से फियाज हुसैन अलवी की रिपोर्ट के मुताबिक मूसा पटवारी की कब्जा माफिया चनाब नगर के खिलाफ दबंग कार्रवाई। 3 मुख्तलिफ जगह 3 नंबर बाबुल बाब में मकामी पुलिस की मदद से कब्जे नाकाम बना दिए। चनाब नगर में बड़े अरसे बाद महकमा रेवेन्यू की बेहतरीन कार्रवाई। बतौकी से नदीम रजा की ये रिपोर्ट देखिए। डीपीओ कसूर तारिक अजीज सिंधु अपनी टीम के हमरा सैलाब मुतासरीन की बहाली के लिए राशन लेकर घरों में पहुंच गए। कसूर पुलिस की तरफ से 100 के करीब राशन बैग मुस्तही घरानों में तकसीम किए गए, जिसमें रोजमर्रा की अशाए खुरनोश शामिल हैं। दरिया सतलुज में हालिया सैलाब की तबाहकारियों के बायस मुतासरीन का घरों में वापसी का सिलसिला शुरू। महंगाई की लहर के बायस मुतासरीन की बहाली के लिए कसूर पुलिस का इकदाम उम्मीद की किरण साबित होगी। मुतासरीन के चेहरों पर मुस्कुराहट लाने के लिए कसूर पुलिस खिदमत खल का सिलसिला जारी रखेगी, ऐसा कहना था डीपीओ कसूर का। डीपीओ कसूर ने मुखैर हजरात से अपील की कि वो भी इन इलाकों का दौरा कर मुतासरीन की बहाली के लिए बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। सैलाब मुतासरीन ने कसूर पुलिस की खिदमत खल को सराहते हुए पंजाब पुलिस का शुक्रिया अदा किया। रावलपिंडी से आपको खबर दें, कांस्टेबल अदील जफर शहीद की नमाज जनाजा सरकारी एहसास के साथ पुलिस लाइन्स हेडक्वार्टर्स में अदा कर दी गई। आरपीओ रावलपिंडी, सीपीओ रावलपिंडी, एसएसपी ऑपरेशंस, सीनियर पुलिस अफसरान, शहीद के अहले खाना और पुलिस अफसरान की कसीर तादाद में शिरकत। कांस्टेबल अदील जफर गुज़श्ता रात बैरिया टाउन रवात के इलाके में डाकुओं की फायरिंग से शहीद हुए थे। वाक़े में कांस्टेबल आशिर और आदिल भी जख्मी हुए, जिनका इलाज मुआलजा जारी है। इसके साथ साथ पुलिस और डाकुओं के दरमियान फायरिंग के तबादले में 3 डाकू भी हलाक हुए। शहीद कांस्टेबल अदील जफर ने सोगवारान में वालिदा, वालिद, बेवा और 2 बेटों को छोड़ा है। शहीद कांस्टेबल अदील जफर ने बहादुरी और शुजाअत की अजीम दास्तान रकम की। आरपीओ के मुताबिक शहदा पुलिस महकमा का असासा और फख्र है। शहीद के अहले खाना हमारी फैमिली की तरह हैं, उनकी वेलफेयर का हमेशा ख्याल रखा जाएगा। शहीद कांस्टेबल अदील जफर ने खतरनाक डाकुओं से लड़ते हुए अपनी जान कुर्बान की। रावलपिंडी पुलिस की 116 अफसरान और इसके साथ साथ 116 अफसरान फर्ज की राह में अपनी जानों का अजीम नजराना पेश कर चुके हैं। वाक़े में जख्मी कांस्टेबल आशिर और आदिल हमारी गाजी हैं। दुख की इस घड़ी में शहीद अहले खाना के साथ खड़े हैं। शहदा और गाजियों ने शहरियों के जानो माल की हिफाजत के दौरान फर्ज की राह में लाजवाल कुर्बानियां दी हैं। रुख करेंगे साहिवाल का, रिपोर्ट करेंगे यूनुस शहबाजी। मेडिकल एंड डेंटल कॉलेजेस में दाखिलों के लिए इंट्री टेस्ट जारी हैं। डीपीएस और गवर्नमेंट कॉलेज में 2 इम्तिहानी मराकज़ कायम कर दिए गए। कमिश्नर साहिवाल शुएब इकबाल सैयद और डिप्टी कमिश्नर इकरामुल हक ने दोनों सेंटर्स का दौरा किया, इम्तिहानी इंतजामात का जायजा लिया और वालिदैन से भी मुलाकात की। वालिदैन के लिए कायम इंतजार गाहों में इंतजामात पर इत्मीनान का इजहार। एडिशनल कमिश्नर कोऑर्डिनेशन शफीक अहमद डोगर भी उनके हमरा थे। प्रिंसिपल साहिवाल मेडिकल कॉलेज प्रोफेसर डॉक्टर इमरान हसन खान ने जारी इम्तिहान के बारे में ब्रीफिंग दी। दोनों सेंटर्स पर 4000 के करीब तलबा और तालिबात इम्तिहान दे रहे हैं। कमिश्नर शुएब इकबाल सैयद ने बेहतरीन इंतजामात पर डिप्टी कमिश्नर इकरामुल हक की इंतजामी सलाहियतों को सराहा। कमिश्नर शुएब इकबाल सईद ने हिदायत की कि टेस्ट के बाद ट्रैफिक रवां रखने के लिए तमाम फील्ड स्टाफ ड्यूटी पर मौजूद रहे। कमिश्नर सरगोधा मोहम्मद अजमल भट्टी ने डिवीजन के पहले स्क्वाश कम्प्लेक्स का इफ्तिताह कर दिया। सईदान शराजी की रिपोर्ट के मुताबिक स्पोर्ट्स स्टेडियम से मुल्हिका स्क्वाश कम्प्लेक्स में 2 कोर्ट बनाए गए हैं, जहां 500 शायकीन बैठकर मैचेस से लुत्फानंदोज हो सकते हैं। इस पर 1 करोड़ रुपए के अखराजात हुए हैं, जो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के स्पोर्ट्स फंड से खर्च किए जाएंगे। सेक्रेटरी सरगोधा डिवीजन स्क्वाश एसोसिएशन मलिक तारिक आवान ने कम्प्लेक्स की तारीख से आगाह किया। उन्होंने कमिश्नर से दरख्वास्त की कि स्क्वाश को सरगोधा बोर्ड के खेलों में शामिल किया जाए। उन्होंने सरगोधा यूनिवर्सिटी और प्राइवेट कॉलेजेस के सरबराहान से स्पोर्ट्स दाखिलों में स्क्वाश प्लेयर्स के लिए भी कोई मखसूस करने की इस्तदा की। इफ्तिताह तकरीब में अहम शख्सियात खिलाड़ियों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर ने खिलाड़ियों के हमरा तख्ती की नकाब कुशाई करके स्क्वाश कम्प्लेक्स का बाकायदा
افتتاح اور بعد ازاں شاٹ لگا کر میچ کا آغاز کیا۔ تقریب سے خطاب میں کمشنر محمد اجمل بھٹی نے کہا، پاکستان نے 2 دہائیوں تک دنیا میں اسکواش پر اپنا راج کیا۔ جان شیر خان اور جہانگیر خان نے اسکواش کے ذریعے ملک کا بین الاقوامی سطح پر نام روشن کیا، لیکن بدقسمتی سے ان کی ریٹائرمنٹ کے بعد پاکستان کو مزید کھلاڑی نہ مل سکے۔ انہوں نے اس سے امید کا اظہار کیا کہ سرگودھا میں اسکواش کمپلیکس کے قیام سے ملک کو اس کھیل میں ایک بار پھر حقیقی ٹیلنٹ میسر آ سکے گا۔ سندھ میں تعلیمی ایمرجنسی کی دوائیں فقط دعائیں ہی رہ گئی۔ خیرپور ناتھن شاہ میں تعلیمی سرگرمیاں بغیر اسکولی عمارتوں، زبوخال عمارتوں اور بغیر سہولت کے چلنے لگی۔ خیرپور ناتھن شاہ انڈس ہائی وے کے بالکل قریب 4000 آبادی پر مشتمل گاؤں لدھان میں واقع گرلز پرائمری اسکول، جو کہ کئی سالوں سے بند تھا، جسے گاؤں والوں کی مسلسل احتجاجی دھرنوں کے بعد کھولا گیا، تو اسکول کئی سال بند ہونے پر 2022 کے سیلاب کے بعد مکمل زبوحالی کا شکار، جبکہ سیلاب میں اسکول کا فرنیچر بھی بہہ گیا، جو بچہ وہ بھی استعمال کے قابل نہیں رہا، جس کے بعد اسکول کی معصوم بچیاں اب زمین پر بیٹھ کر تعلیم حاصل کرنے پر مجبور ہیں۔ ایک طرف تو حکومت سندھ تعلیمی ایمرجنسی کی دوائیں کر رہی ہے، تو دوسری طرف خیرپور ناتھن شاہ کے 80% اسکول تعلیم حاصل کرنے کے قابل نہیں ہیں۔ اسکولوں کی عمارتیں خستہ حالی ہو گئی ہیں، جو بچی ہیں ان میں تو نہ فرنیچر ہے، نہ ہی کوئی اور سہولیات۔ خیرپور ناتھن شاہ میں کچھ روز قبل ہی جان محمد لاکیر اسکول میں پڑھائی کے دوران چھت گرنے سے کئی طالب علم اور ایک استاد زخمی ہوا تھا۔ گاؤں لدھان کے لوگوں نے نگران حکومت سندھ سے مطالبہ کیا ہے کہ گاؤں لدھان میں واقع گرلز پرائمری اسکول کی عمارت بنوا کر دیں، تاکہ ہماری بچیاں بے خوف ہو کر تعلیم حاصل کر سکیں۔ شجاع آباد سے اظہر تاج رپورٹ کریں گے۔ شجاع آباد کے نواحی علاقے طاہر پور موزہ پونٹا میں پہلا محمد علی خان میموریل کرکٹ ٹورنامنٹ کے سیمی فائنل کے مہمان خصوصی صدر دوست فاؤنڈیشن ملک منظور کھوکر نے تقریب سے خطاب میں کہا کہ نوجوان نسل کو چاہیے کہ وہ مثبت سرگرمیوں میں حصہ لیں۔ صدر دوست فاؤنڈیشن ملک منظور نے جیتنے والی ٹیم کو انعامات بھی دی اور خوب حوصلہ افزائی کی۔ ملک لیاقت منظور کھوکر خود کرکٹ کے کھلاڑی رہے ہیں، کرکٹ سے خوب دلچسپی رکھتے ہیں۔ اس موقع پر جنرل سیکرٹری دوست فاؤنڈیشن ملک امتیاز احمد نے اس بہترین کرکٹ ٹورنامنٹ کے انعقاد اور نوجوان نسل کو کھیل کی طرف راغب کرنے پر محمد شعیب حمدی اور محمد عدنان خان کو اسپیشل مبارکباد دی اور کہا کہ اعلیٰ حکام شجاع آباد کے نوجوان نسل کے لیے گراؤنڈ کی کمی کو پورا کریں۔ آج پونٹا یونین کونسل میں نوجوان نسل کا شوق اور کھیل کی طرف دلچسپی دیکھ کر خوشی ہوئی ہے، اور محمد علی خان مرحوم کے لیے دعائے مغفرت کی اور بتایا کہ ایک عظیم انسان تھا۔ اس موقع پر محمد ساجد کریم مکی مدنی نے کہا کہ جہاں کھیلوں کے میدان آباد ہوتے ہیں، وہاں کے ہسپتال ویران ہوتے ہیں۔ اس موقع پر محمد یوسف حمدی، محمد عرفان کھوکر، ملک اکبر، محمد ذیشان، محمد عمران اور دیگر موجود تھے۔ شجاع آباد سے اظہر تاج کی رپورٹ دیکھیے۔ ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر ڈاکٹر کلیم اللہ کی ہدایت پر ریسکیو 1122 شجاع آباد کی کمیونٹی ٹیم نے تمام شرکاء کو ابتدائی طبی امداد کے حوالے سے ٹریننگ فراہم کی، جس میں ابتدائی طبی امداد، مرہم پٹی، مصنوعی طریقے سے دل اور سانس کی بحالی، گلے میں پھنسی ہوئی کسی بھی چیز کو نکالنے کا طریقہ، فائر تفصیلی طور پر بتایا اور اس کا عملی مظاہرہ بھی کروایا۔ اس ٹریننگ کا مقصد تمام شرکاء کو ایمرجنسی ہینڈلنگ کے متعلق آگاہی دینا اور یونین کونسل لیول پر ایک ریسکیو محافظ ٹیم کی تشکیل اور ٹریننگ تھا، تاکہ دوران ایمرجنسی ریسکیو 1122 کے پہنچنے تک وہاں پر موجود لوکل کمیونٹی جائے حادثہ پر موجود زخمیوں کو فوری مدد کر سکے اور قیمتی انسانی جانوں کو بروقت بچایا جا سکے۔ رپورٹ کر رہے ہیں فدا حسین حیدری۔ عمرکوٹ ایس ایس پی عمرکوٹ ڈاکٹر عبدالخالق پیرزادہ نے بطور ایس ایس پی عمرکوٹ چارج سنبھال لیا۔ ایس ایس پی عمرکوٹ ڈاکٹر عبدالخالق پیرزادہ نے بطور ایس ایس پی عمرکوٹ چارج سنبھال لیا۔ ان کی آمد پر پولیس کے چاقو چوبند دستے نے سلامی پیش کی۔ ایس ڈی پی او عمرکوٹ ایس پی آفس میں قائم دفاتر اور یونٹس کے انچارج صاحبان اور متعلقہ افسران نے گرم جوشی سے ایس ایس پی عمرکوٹ کا استقبال کیا۔ سلامی کے بعد ایس ایس پی عمرکوٹ نے آفس کی بلڈنگ اور اس کے ساتھ ساتھ باقی چیزوں کو بھی جائزہ لیا، تمام دفاتر کا وزٹ کیا اور افسران اور انچارج صاحبان سے ملاقات کی۔ ان کا کہنا تھا کہ امن و امان کی اور عوام کی جان و مال کی حفاظت کو یقینی بنایا جائے گا، عوام کو میرٹ پر انصاف کی فراہمی، ترجیحی بنیادوں پر مسائل کا حل اور کرائم کو کنٹرول کرنا اولین ترجیح ہوگی۔ میرے دروازے تمام شہریوں اور پولیس آفیشلز کے لیے ہمہ وقت کھلے ہیں۔ کھپروں سے بیورو چیف ملوک کمار کی رپورٹ کے مطابق کھپروں گاؤں الجھڑیوں خاص کیلی میں غوثیہ جماعت کے رہنماؤں الجھڑیوں خاص کیلی فیاض خاص کیلی کی جانب سے غوث پاک کا وزٹ کیا گیا۔ ذکر کیا گیا تفصیلات کے مطابق کھپروں کے نواحی گاؤں الجھڑیوں خاص کیلی میں غوثیہ جماعت کے رہنماؤں الجھڑیوں خاص کیلی فیاض خاص کیلی کی جانب سے غوث پاک کا وزٹ کیا گیا، جس میں پاکستان تحریک انصاف نواب شاہ ڈویژن کے نائب صدر اسلم جٹ شاہ، محمود قریشی کے میڈیا کوآرڈینیٹر صدیق خاص کیلی، ضلع سانگھڑ کے نائب صدر امام بخش، گجو تعلقہ کھپروں کے صدر علی نواز
ہنگورجو کے علاوہ سینکڑوں غوثیہ جماعت کے موردین نے شرکت کی۔ اس موقع پر کلمہ طیبہ کا ورد، ذکر اللہ اور مولود پڑھے گئے۔ الجھریو قاسقلی نے آئے مریدوں کے ہاتھ دھلوا کر روٹ اور خیرات کھلائی اور اس موقع پر پاکستان کی سلامتی کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئیں اور غوثیہ جماعت کے روحانی پیشوا پیر شاہ محمود قریشی کی صحت یابی اور لمبی عمر کے لیے بھی دعا کرائی گئی۔